ابو غسان مسمعی اور اسحاق بن ابراہیم نے مجھے حدیث بیان کی، کہا ابو غسان نے کہا ہمیں معاذ نے حدیث سنائی، اور اسحاق نے کہا ہمیں دستوائی یعنی کپڑے والے حجام کے بیٹے معاذ نے خبر دی، انہوں یعنی معاذ نے کہا مجھے میرے والد نے عامر احول سے حدیث سنائی، انہوں نے حضرت ابو محضورہ رضی اللہ عنہ سے روایت کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہ اذان سکھائی، اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، پھر دوبارہ کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ دو بار، اشہد ان محمد رسول اللہ دو بار، حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح دو بار. اسحاق نے یہ اضافہ کیا اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. صحیح مسلم حدیث نمبر 842.